أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قابل احترام علماء دين، معزز ومؤخر حاضرين الكرام، سورہ عصر کی تلاوت آپ کے سامنے کی گئی ہے. اس مبارک سورت کے بارے میں اہل علم کی زبانی آپ بہت ساری تفصیلات سنتے رہتے ہیں. وقت کی نزاکت کا تقاضا یہ ہے کہ میں ان تفصیلات میں نہ جاتے ہوئے صرف ایک نقطے سے متعلق آپ سے گفتگو کروں. یہ تو ہمیں اور آپ کو سبھی کو معلوم ہے کہ اس مبارک سورت میں اللہ تعالی نے ساری انسانیت کے خسارے اور نقصان میں پڑ جانے کی اطلاع دی اور قسم کھا کر کے اطلاع دی ہے اور بتایا ہے، متنبہ کیا ہے، ہوشیار. اگر نقصان سے، خسارے سے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی بچنا ہے تو اپنے اندر چار صفات پیدا کرنی پڑے گی. ایک تو ایمان، اور دوسرا عمل صالح، اور تیسرا تواصو بالحق، یعنی ایک دوسرے کو حق بات بتانا، اور چوتھا تواصو بالصبر، یعنی حق بات بتانے، اس پر عمل کرنے میں جو تکلیفیں آئے اس پر ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کرنا. اس میں جو دوسری صفت ہے عمل صالح کی، یعنی عمل صالح انجام دیں، اور اعمال صالحہ انجام دینے والا صالح کہا جاتا ہے. صالح یعنی نیک آدمی، اور صالح کسے کہا جاتا ہے؟ جس آدمی کا عقیدہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عقیدے کے مطابق، جس کا منہج صحابہ کرام کے منہج کے مطابق، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرائض اور واجبات کو ادا کرنے والا ہو اور حرام چیزوں سے بچنے والا، اس کو، اس سارے اعمال کو انجام دینے والے کو، یا ان ساری صفات سے متصف شخص کو صالح کہا جائے. صالح اور صالحیت، نیکی کے بہت سارے فوائد، نیکی کرنے والوں کے بہت سارے فوائد ہم قرآن حدیث میں سنے. جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. اس مبارک صورت میں ہے کہ گھاٹے میں نہیں پڑیں گے. یہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کے لیے جنت الفردوس ہے. اور یہی نہیں کہ صالحیت سے آپ کی زندگی میں ہی فائدہ ہوگا، بلکہ اگر آپ نیک بنتے ہیں تو مرنے کے بعد بھی آپ کو فائدہ پہنچے گا. جیسے کہ ہم اور آپ جانتے ہیں سورہ کہف میں اللہ تعالیٰ نے جہاں موسیٰ اور خضر علیہ السلام کا تذکرہ فرمایا، تو خضر علیہ السلام کی شاگردی میں موسیٰ علیہ السلام جب جا رہے تھے اور ایک دیوار پڑی جو کہ ٹیڑھی ہو گئی تھی، قریب تھا کہ گر جائے، تو خضر علیہ السلام نے اس کو صحیح کر دیا، درست کر دیا، سیدھی کر دیا دیوار. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آپ نے کیوں سیدھی کر دیا؟ گاؤں کے لوگوں سے ہم نے ضیافت کا مطالبہ کیا، انہوں نے انکار کر دیا. اگر آپ کو سیدھا یہ کرنا تھا تو کچھ عذرت لے لیتے، ہم کو ضرورت بھی ہے. لیکن بعد میں انہوں نے جب اس کی تفصیلات بتائی تو اشارہ یہ ہے، بتانا مقصود یہ ہے کہ کہا وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا. وہ جو دیوار ہم نے صحیح کر دی، جانتے ہو کیوں صحیح کر دی؟ کہ یہ دیوار دو یتیم بچوں کی تھی. یتیم بچے مطلب جس کے باپ کا انتقال ہو چکا، یعنی ان کے ماں باپ کا انتقال ہو چکا، ان کا کوئی سہارا نہیں. تو یہ دو یتیم بچوں کی تھی اور اس دیوار کے اندر ان کا خزانہ چھپا ہوا تھا. اگر دیوار گر جاتی تو خزانے کو گاؤں والے لوٹ لیتے. تو
تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہم نے اس کو سیدھا کر دیا تاکہ بڑے یہ بچے جب بڑے ہو جائے تو اس خزانے سے فائدہ اٹھائے۔ اچھا کیوں اللہ تعالیٰ نے اتنا زیادہ ان کی فکر کی اور اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کی؟ کیوں؟ وکانا ابوہما صالحا، اصل مسئلہ یہ ہے کہ ان کے والدین صالح تھے۔ تو صالح تھے تو اللہ تعالیٰ نے آپ کے بچوں کی بھی حفاظت کی، یعنی اس کا فائدہ مرنے کے بعد بھی، یعنی آپ کی صالحیت سے آپ کے بچوں کو فائدہ پہنچ رہا ہے اور بچوں کی صالحیت سے آپ کو فائدہ پہنچے گا۔ جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاث صدقه جاریه او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له، یا نیک لڑکا ہو جو آپ کے لیے دعا کرے تو آپ صالح ہو گے تو اس کا فائدہ مرنے کے بعد آپ کی اولاد کو پہنچے گا، آپ کی اولاد صالح ہوگی تو آپ کے مرنے کے بعد ان کی صالحیت کا فائدہ آپ کو پہنچے گا کہ جب وہ دعا کریں گے تو اللہ تعالیٰ اسے قبول کرے گا۔ یہ سارے فوائد صالحیت کے ہیں، لیکن ایک نقطہ کی طرف میں آپ کو آج کے درس میں آپ کو مطلب متوجہ کرانا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ صالحیت کا ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہے دعوت المسلم لاخیه المسلم عن ظهر الغیب بمستجابہ، جب کوئی مسلمان بھائی اپنے مسلمان بھائی کے لیے غائبانہ طور سے دعا کرتا ہے تو اس کی دعا قبول کر لی جاتی ہے۔ اچھا دعا کیا ہے؟ دعا بہت پاورفل چیز ہے، دعا کے اندر اتنی طاقت ہے، اتنی طاقت ہے، اتنی طاقت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لا يرد القدر الا الدعاء، دعا تو تقدیر کو بدل دیتی ہے، اتنی طاقت دعا کے اندر۔ اب اگر اچھا اس کا دعا، پھر وہ مسلم جو آپ سے دور ہے، آپ اس کے پاس موجود نہیں ہو، وہ اگر آپ کے لیے دعا کر دے تو آپ کی زندگی کامیاب ہو جائے، آخرت بھی کامیاب ہو جائے۔ اب ہم کیسے ایک مسلمان کی دعا کا مستحق بن سکتے ہیں؟ کوئی عمرہ کرنے جاتا ہے، کوئی سفر پہ جاتا ہے، بھائی ہمارے لیے دعا کیجیے، ہمارے آپ کہتے ہو اس سے، وہ گیا پتہ نہیں، یاد رہا نہیں یاد رہا، بھول گیا کیا نہیں کیا، کوئی غلط چیز ہے، لیکن آپ کون سا ایسا عمل کر سکتے ہو کہ دنیا میں جتنے لوگ ہیں وہ آپ کے لیے، جتنے اہل ایمان ہیں، نماز پڑھنے والے لوگ ہیں، وہ آپ کے لیے آٹومیٹک دعا کرتے ہیں؟ یہ ایسا کون سا عمل کر سکتے؟ آپ کو کسی سے کہنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی، اور آپ کے لیے دعا کرتے رہے تو نماز میں دعا کریں گے، اور نماز کی حالت میں دعا کریں گے، مسجد میں دعا کریں گے، اور ایمان کی حالت میں دعا کریں گے، آپ کو کہنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی۔ امریکہ کا مسلمان ہو، کہ سعودیہ کا مسلمان ہو، کہ ہندوستان کا مسلمان ہو، ہر مسلمان آپ کے لیے دعا کرے گا۔ لیکن اس کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ یوٹیوب پہ ڈالنا پڑے گا، نیٹ پہ ریکویسٹ ڈالنی پڑے گی، ہماری دعا کرو۔ ایک کام کرنا پڑے گا آپ کو، آپ کو کرنا پڑے گا کہ آپ کو صالح بننا پڑے گا۔ کیا کرنا پڑے گا؟ صالح، اپنے اندر صالحیت کی صفت پیدا کرنی۔ اگر آپ نیک بن جاؤ، دنیا کا ہر مسلمان، ہر مومن، ہر نمازی، نمازی نماز پڑھنے والا دن بھر میں کم سے کم، کم سے کم جو ہے کیا نام ہے، تقریبا سمجھ لیجئے کہ 10 مرتبہ تو آپ کے لیے دعا کرے گا۔ اس کے علاوہ جو سنتیں وغیرہ ہے وہ چھوڑ دیجیے، فرض نمازیں ہی 10 بار ہو جائے۔ کیسے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں، تو نماز میں جب بیٹھتے ہیں تشہد میں، تو ہم پڑھتے ہیں تحیات اللہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ہر قسم کی پاکیزگیاں، ہر قسم کی حمد و ثنا، ہر قسم کی برکتیں، ساری سب اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے۔ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پر سلامتی ہو، اور اللہ کی رحمتیں ہوں، اور اللہ کی برکتیں، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پہلے ایک نمازی نماز میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سلامتی کی دعا بھیجتا ہے، سلامتی کی دعا کرتا ہے، اس کے بعد کیا کہتا ہے؟ السلام علینا، اے اللہ ہمارے اوپر سلامتی ہو، وعلی عباد اللہ، اور اللہ کے نیک بندوں پر سلامتی۔ سبحان اللہ، غور کیجئے، یہ تحیات ہے، شاید کہ آپ نے کبھی اس پوائنٹ کی طرف توجہ نہ دیا ہو۔ ایک عالم سے میں نے بیان میں سنا، میں بتاتا ہوں، واقعی میں جو ہے مطلب تعجب میں پڑ گیا
کتنی اچھی چیز ہے, کتنا بڑا نقطہ ہے کہ ایک نمازی پانچ وقت فرض نمازوں میں دو دو تشہد, فجر میں ایک ہے, چار دنیا آٹھ, نو تشہد تو یہ ہے ہی فرض نماز میں, اس کے علاوہ سنت موقعہ, اس لیے کتنی نفل نماز ہے. سب سے افضل جگہ دنیا کی کون سی ہے؟ مسجد. سب سے افضل لوگ اس دنیا میں روئے زمین پر کون لوگ ہیں؟ نمازی. سب سے افضل حالت کون سی ہے؟ نماز, کیونکہ نماز میں سجدہ سب سے افضل حالت ہے اور سجدہ نماز. سب سے افضل جگہ مسجد, سب سے افضل لوگ نمازی, اور سب سے افضل حالت نماز. یہ تینوں صفت موجود ہے اور بندہ نو مرتبہ فرض میں اور نہ معلوم کتنے مرتبہ سنت اور نفل میں پوری دنیا کے نیک لوگوں کے لیے دعا کرتا ہے, برے لوگوں کے لیے دعا. تو اگر ہم صالح بنیں گے تو آٹومیٹک زہر غیب سے, امریکہ میں نماز پڑھ رہا ہے السلام علینا وعلی عباد اللہ, وہ بمبئی کا صالح آ گیا, وہ جو ہے کیا نام ہے اب نیپال کا صالح آ گیا, بنگلہ دیش کا آ گیا, ہر جگہ کا صالح آ گیا. اے اللہ تو سلامتی بھیج. اب سلامتی بھیج کس پر؟ سلامتی بھیج یعنی اس کو محفوظ رکھ, صالح بندوں کو کس چیز سے محفوظ رکھ؟ دنیا میں فتنوں سے, مصیبتوں سے, پریشانیوں سے, آخرت میں تیرے عذاب سے, جہنم سے, عذاب قبر سے, میدان محشر سے, مشکلات سے, ہر چیز سے اپنے صالح بندوں کو تو محفوظ رکھ. تو السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین, اگر ہم اپنے اندر صالحیت کی صفت پیدا کر لیں تو دنیا کے کروڑوں مسلمان, کروڑوں مسلمان میرے بھائیوں جو نماز پڑھنے والے, اور نماز پڑھنے والے ہی اصل مسلمان ہیں, نماز پڑھنے والے ہی اصل, نماز ہی اصل ایمان ہے, نماز ہی اصل اسلام ہے. نماز کو معمولی نہ سمجھو اللہ کے بندو, یہ ہماری خام خیالی ہے کہ ہمارا عقیدہ صحیح ہو گیا تو ہم صالح ہو گئے. میرے بھائی اگر آپ نماز نہیں پڑھتے ہو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آپ کا عقیدہ صحیح نہیں. عقیدہ صحیح ہوتا تو ہم نماز چھوڑتے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بیان فرمایا ہے وما کان اللہ لیضیع ایمانکم, اللہ تمہارے ایمان کو ضائع کرنے والا, جو تفسیر اٹھا کر کے دیکھو کہ ایمان سے مراد کیا ہے. ایمان اللہ تعالیٰ نے کس چیز کو کہا ہے؟ یہاں ایمان اللہ تعالیٰ نے نماز کو کہا ہے. جب اللہ کے نبی علیہ السلام مدینہ منورہ تشریف لائے اور نبی علیہ السلام نے جب تحویل قبلہ ہوا 17 مہینے کے بعد اور بیت المقدس میں جائے خانہ کعبہ جب رخ ہونے لگی نماز میں, تو یہودیوں نے ایک شوشہ چھوڑا کہ اب تک جو نمازیں پڑھی اس کا کیا ہوگا, سب ضائع ہو گئی. تو اللہ نے آیت نازل فرمائی وما کان اللہ لیضیع, اللہ تمہاری نمازوں کو ضائع کرنے والا, نماز کو ایمان کہا ہے, نماز کے بغیر ایمان کہا ہے. تو اگر ہم صالح بن جاتے ہیں, اپنے اندر صالحیت پیدا کرتے ہیں, تو دنیا کے سب سے پیارے, سب سے اچھے, سب سے مقرب بندے, سب سے اچھی جگہ میں, سب سے اچھی حالت میں دن بھر ہمیشہ آپ کی سلامتی کے لیے دعا کرتے رہے, اور اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول کرے گا. اس لیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اگر کوئی مسلمان آپ کے لیے غائبانہ حالت میں, غیر موجودگی میں آپ کے لیے دعا کر دے تو اس کی دعا اللہ قبول کر لیتا ہے. ایک مسلمان کی بات ہے, یہاں تو کروڑوں اربوں مسلمان آپ کے لیے آٹومیٹک دعا کریں گے. تو میرا کہنا یہی ہے, لمبی بات نہیں کرنا چاہتا, کہ ہم سب کو صالح بننا چاہیے. اچھا آپ صالح بننے کے لیے کون سا مسئلہ ہے؟ صالح بننا ایک دم آسان ہے. ہمارے بھائی سمجھتے ہیں کہ اس وقت تک صالح نہیں بن پائیں گے جب تک کہ ایک رات میں کئی رکعت نفلی نمازیں نہ پڑھ ڈالیں. میرے بھائیو اصل صالحیت کیا جانتے ہو؟ عقیدے کی اصلاح کر لو, فرائض اور واجبات جو ہیں یہ آپ سے ضائع نہیں ہونے چاہیے, محرمات کا ارتکاب, آپ صالح بن گئے. یہ آپ نے کر لیا آپ صالح بن گئے. اب اس کے بعد آپ نوافل میں, سنن میں جتنا آپ کر لے جاؤ اتنے آپ کے درجات بلند ہو جائے, ایک الگ چیز ہے. لیکن صالحیت کی صفت میں عقائد کی اصلاح, منہج کی اصلاح, فرائض واجبات کا اہتمام, اور اس کے بعد حرام چیزوں سے بچنا. اسی لیے نبی علیہ السلام نے حدیث قدسی میں ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضته علی, بندہ مجھ سے جو تقرب حاصل کرتا ہے, مجھے سب سے زیادہ کون سا عمل پسند ہے, وہ عمل پسند ہے جو میں نے فرض کیا ہے. فرض کرنا ہی اللہ تعالیٰ, فرض کو ادا کرنا اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے. ہم فرض کو چھوڑ کر کے سنت ادا کر رہے ہیں, مطلب یہ جیسے کوئی آدمی جھوٹ بول رہا ہے, کوئی آدمی حرام کما رہا ہے اور تہجد کی نماز پڑھ رہا ہے, کیا مطلب ہے میرے بھائی؟ میرے بھائی حرام نہیں حلال کماؤ, حلال کمانا فرض ہے ہمارے لیے, حرام کمانا حرام ہے ہمارے لیے. تو ہم اپنے اندر جب صالحیت پیدا کریں گے تو دنیا کے کروڑوں مسلمان ہمارے لیے
روز آنا نماز میں دعا کریں گے اور اللہ ان کی دعا کو قبول کرے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صالحیت کی صفت سے متصف فرمائے, اور میں شکر گزار ہوں آئی آئی سی کے ذمہ داران کا کہ آپ نے مجھے یہاں پر بولنے کا موقع دیا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان عمل کی توفیق عطا فرمائے. اعلم عندي والله تعالى اعلم. الحمد لله رب العالمين.